السلام علیکم ناظرین، نالج آف نوری وظائف کی طرف سے آپ کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو ہنستا مسکراتا رکھے، آمین۔ ناظرین، میرے آج کے وظیفے کا موقف ہے کہ کسی کے دل میں شدید محبت پیدا کرنے کا کیسے وظیفہ کیا جا سکتا ہے؟ تو یہ بہت ہی آسان سا حل ہے، اس سے آپ اپنے عاشق کو اپنی طرف مطلوب کر سکتے ہیں اور وہ آپ کے پیار میں پاگل ہو کر مارا مارا پھرتا رہے گا۔ اگر آپ کسی سے محبت بھی کرتے ہیں لیکن وہ آپ سے محبت نہیں کرتا، یا آپ کسی سے شدید محبت کی توقع رکھتے ہیں یا شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ کسی لڑکی کو پسند کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ وہ بھی آپ کو اتنا ہی پسند کرے، تو اس کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی طاقتور ہے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اس کو جائز محبت کے لیے استعمال کریں، ورنہ سخت نقصان کا احتمال ہوگا۔ ناظرین، وظیفہ پڑھنے سے پہلے، دیکھنے سے پہلے، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اگلی آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ ناظرین، آپ نے قبلہ رخ ہو کر 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد 21 مرتبہ یا مسخرو سخرلی قلب، ایک بار پھر سن لے، 21 مرتبہ یا مسخرو سخرلی قلب پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اپنے محبوب کا نام اس کی والدہ کے نام کے ساتھ لینا ہے، اور یہ کام کر کے آپ نے اس کو پڑھ کر کسی بھی میٹھی چیز پر دم کر کے اس انسان کو کھلا دیں۔ اگر کھلانا ممکن نہ ہو تو وظیفہ پڑھ کر اس انسان کا تصور کر کے 3 مرتبہ پھونک مار دیں۔ کچھ ہی دن میں آپ کو اس وظیفہ کے نتائج کا اندازہ ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو ناظرین، یہ تھا میرا آج کا وظیفہ۔ اگلی بار پھر ملوں گا ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔